Subscribe to his YouTube channel and press the bell icon so that you never miss any update. Yes. پر خیرات ہے کہ جو پنگن کیا قران ہو جائے حدیث ہو جائے شامیانہ عالم ایکو ساؤنڈ میں کیڑو گھرایا تو گھنو کرے تے گو پنگن ما کتا ہی بھجی وی شاکا ایکو ساؤنڈ نام ہی کافی ہے اسٹیج جو عالم سے خان من جڑا مجا خلکائی مجھے روزی میں برکت کھانا دس جو چھاٹ بجا بجا حضور چھا جو حضور کون جو سورہ واقعہ پڑھ یاسین پڑھ قران خانی کرا یہ اسا بندری کرنا ہوں حضور چھا جو روزی میں برکت بجا بجا حضور فرمایا الزم الطہارا پاکائی سے پیار کر پاکائی سے پیار کر پاکائی سے پیار کر ہمیشہ گھر میں پاک رہو کر اللہ تجھے روزی میں برکت دے سبحان اللہ نا پاک جو دکان تے نہ ونجو موڑن ما پچھو کھانے نہ ونجو اے سائیں چار چار کلر دینا سے پھوہاں وا بھی کلا سے وونن مزا کون کیتا وونن جو دیو لگاری تم جو دیو باقائی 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 مسئلہ اور تم یہ بھی سمجھائیو جو تم مائن کے دین سمجھانا سانجے ذمہ آیا اب ہم آئیوں جلسے دین